अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मलिक जुल्फ़कार तुसां देखदे पे मेरे यूट्यूब चैनल मलिक जुल्फ़कार 11। ਅੱਜ ਜੁਲਦੇ ਪਏ ਅਸਾਂ ਅਹਿਲ ਸੁन्नत ਜਮਾਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਹਨ ਅਹਿਮਦ ਫਰਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਬੱਚਾ ਹੈ, ਜਵਾਨ ਹੈ, ਬੂढ़ा ਹੈ, ਇਹਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਹੱਲ ਕਿਆ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਕਲਣ ਦਾ ਹੱਲ ਕਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਕਿ दीन और सियासत ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਦੋ ਮੇਰੇ ਸਵਾਲ ਹਨ, ਚੱਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਔਰ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ। जी भी बड़ा सब पहुँच गए टाइम अपना अहल सुन्नत जमात दे सारे दोस्त हैं अहमद फराज साहब माशाल्लाह बहुत अच्छी शख्सियत है। तो इन्होंने अस पुछते हैं कि अजकल के दौर के जी परेशानी है और परेशानी के आलम के बच्चा है, बूढ़ा नौजवान है, बच्चे की मंजिल तक क्यों परेशान है, परेशानी के हल इनका हल क्या है, ये हल तो निकलने वास्ते इन्होंने को टाइम किते और इन्होंने पुछते हैं कि भाईजान इनका हल क्या है। जी हाँ जी सर माशाल्लाह बहुत अच्छी शख्सियत है अहमद फराज साहब इन्होंने अज ऐसा टाइम किते तो भाईजान ये परेशानी का हल की वजह तो दसो साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी। बात यह है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक वक्त आएगा जी जी दौड़ते हुए इंसान में से चलता हुआ शख्स होगा, चलते हुए में से बैठा हुआ शख्स होगा, बैठे हुए में से सोया हुआ शख्स होगा। आज उस फितने का ज़माना है जिसमें हम देख रहे हैं। जी जी इकबाल कलंदर लाहौरी दरवेश लाहौरी हुजूर के आशिक सादी फरमाते हैं, इस दौर में मैं और है जाम और है जम और साकी ने बिना की रवश सितम और मुस्लिम ने भी तामीर किया अपना हरम और तहजीब के आज़र ने तुरशबा सनम और इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो इसका पहरहान है वो मज़हब का कफन है। बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कवि है, इस्लाम तेरा देश है और तू मुस्तफ़वी है। अगर उम्मत दोबारा अपने अज़मत रफ्ता को बहाल करना चाहती है, कुफ़ार को लताड़ना चाहती है, इस्लाम को तख्त पर लाना चाहती है, तो इकबाल का यही पैगाम है। ज़ां के मिल्लत तेरा हयात अज़िश्क़ उस्त बरगे साज़ो कायनात अज़िश्क़ उस्त। इकबाल कहते हैं कि अगर दोबारा अज़मत रफ्ता बहाल करना चाहती है उम्मत, कुफ़ार को लताड़ना चाहती है, तो फिर दिलों के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा करें। और अमल से ज़िंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत पे न नूरी है न नारी। यही परेशानी का सबब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन से दूरी है। और बात यह है कि दीन को इतना ही समझा हुआ है कि जिस हम जगह पर बैठे हैं अल्लाह के घर में, जी जी मस्जिद के अंदर इकबाल भी कहते हैं कि मस्त रखो इनको ज़िक्र फ़िक्र सुबह गाय में, पुख्ता तर कर दो इनको मिजाज खानकाए में। इकबाल कहते हैं कि यूरोप ने माइंड सेट किया हुआ है मुसलमानों को सिर्फ मस्जिद के अंदर जो है ना कैद करके इनको इधर ही लगाना है। 20% जो दीन है मस्जिद के अंदर है और जो 80% दीन है वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निज़ाम के अंदर है। सुभान और यही बात है कि लोग इस बात के ऊपर समझते नहीं हैं कि असल जो है हमारा दीन ही है, जिसके ऊपर इस्लाम का लफ्ज़ी माना भी यही है। दीन का लफ्ज़ी माना निज़ाम हुकूमत कायम करना, पूरा एक निज़ाम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकम्मल अलहम से लेकर वन्नास तक पूरे कुरान पाक में दीन का जिक्र है, इस्लाम का। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम इस्लाम दीन इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम लकुम दीनुकुम वलिय दीन। पूरे कुरान पाक में दीन का जिक्र होगा, इस्लाम का जिक्र, और इसका लफ्ज़ी माना यही है कि निज़ाम हुकूमत बनाना, पूरा एक सिस्टम मुकम्मल तौर पर 80% दीन निज़ाम के अंदर है। तो 20% ये है कि जिसके अंदर इकबाल भी कहते हैं जानता हूँ मैं यूँ हामिल कुरान नहीं है, वही सरमायादारी बंदा मोमिन का दीन। बड़ी बड़ी महफिल में हाज़िरी भी होती है, माशाल्लाह आप तशरीफ़ लाए हैं। तो इकबाल ये कहते हैं कि महफिल होगी, अभी ये मस्जिद के अंदर भी माशाल्लाह महफिल होती होगी, सुभान अल्लाह। और कुरान पाक के ऊपर झूमेंगे ज़रूर मुसलमान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात भी पढ़ी जाएगी, उसके ऊपर भी झूमेंगे। इशा के बाद महफिल होती है गालबन जो के शायर के हैं। तो जब सुबह उठेंगे ना, इकबाल कहते हैं वो ये कहेंगे कि यार कुरान का निज़ाम कैसे आ सकता, यार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम कैसे आएगा। तो वो इस तरह की बातें करेंगे, वो कहेंगे कुरान को जो है ना पसे कुछ डाल के हम खार हुए तारे के कुरान पर, वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में। इस तरह करके जो है ना वो कहते हैं कि हमने कुरान पाक को ना कंड की हुई है। जी जी बस कुरान पाक को कहते हैं उस वक्त खोलेंगे कि जब कोई फौतगी का वक्त होगा, खाने के ऊपर 40वें के ऊपर सालाना ख़त्म दिला दें। इन बात के सब हक़ में है, ये बातें सारी ठीक हैं, लेकिन बदलेगा लाख ज़माना मगर कुरान नहीं बदला जाएगा। है कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान नहीं बदला जाएगा। करो खुदा से गोश करो, कुछ मकर रिया से काम ना लो, या इस्लाम पे चलना सीखो या इस्लाम का नाम लो। सुभान अल्लाह। और जो भी आप पूछना चाहते हैं इंशाअल्लाह और कोई सवाल। दोस्तों अहमद फराज साहब ने पूछते हैं और दीन और सियासत क्या साथ साथ होते हैं या नहीं, इनसे ये पूछते हैं। जी बिल्कुल,
جو امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اقبال کہتے ہیں تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے، ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے، موت کے آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دوست، زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے، دے کے احساس زیاں تیرا لہو گرما دے، فقر کی سان چڑھا کر تجھے تلوار کرے، اتنا ملت بیضا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے۔ دین اور سیاست بالکل ساتھ ساتھ ہیں، قرآن پاک کے اندر بھی دین کا جو ذکر ہے اور حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیاست ہے، حضور نے فرمایا کانت بنو اسرائیل رسوسهم الانبیاء کہ بنی اسرائیل کے تمام انبیاء سیاسی تھے، جی جی وہ حکمرانیت کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو 10 سال سیاست ہے اور مسجد نبوی شریف کے اندر صوبائی اسمبلی بھی وہی، قومی اسمبلی بھی وہی، سپریم کورٹ بھی وہی، ہائی کورٹ بھی وہی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو وفود ملنے آتے تھے دنیا سے مسجد نبوی شریف کے اندر ملتے تھے، صحیح صحیح اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفائے راشدین کی سیاست، حضرت ابوبکر صدیق کی، عمر فاروق کی، عثمان غنی کی، مولا علی کی، حضرت امام حسن کی، عمر بن عبدالعزیز کی، یہ صحابہ و اہل بیت نے سیاست فرمائی۔ اس کے بعد تابعین تبع تابعین، یہ مکمل طور پر دین جو ہے نا کوئی بھی اس طرح کر کے جگڑنے کے لیے نہیں، دین ایک مکمل ایسے کر کے سلطنت پھیلتی گئی اور جب تک جو سیاست تھی مسلمانوں کی غیرت مند فقیروں کے پاس تھی تب تک جو ہے پریشانی اتنی نہیں تھی، پریشان نہیں ہوتے تھے لوگ۔ کتا بھی حضرت عمر نے فرمایا اگر میرے دور میں کہیں مر جائے گا تو اس کا جواب بھی عمر دے گا۔ اور بات یہ ہے کہ کہتے ہیں یہاں پر اکثریت یہاں پر یہی ہے معاشرے کے اندر بھی سیاست سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، سیاست علیحدہ ہوتا ہے، دین علیحدہ ہوتی ہے، تو پھر جو مصور پاکستان ہے ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں۔ میں نے کہا اقبال آپ بتائیں کہ یہ تو کہتے ہیں کہ جی دین علیحدہ ہوتا ہے، سیاست علیحدہ ہوتی ہے، اقبال سے ہم نے پوچھا تو اقبال کہتے ہیں جمال بادشاہی ہو یا جمہوری تماشا، جمال بادشاہی ہو یا جمہوری تماشا، دور ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ اقبال کہتے ہیں کہ اگر جو ہے چنگیزی، اگر دین اور سیاست جدا جدا ہو جائے نا، پھر چنگیز خان، ہلاکو خان پاکستان بننے کے بعد جتنے بھی حکمران انہوں نے صرف اس بات کے اوپر وہ جو ہے لوگوں کے جھوٹ بولتے ہیں قوم کے ساتھ، اصل کو یوتی والقدر کو یہلی، حضور نے فرمایا کہ سچائی انسان کو کامیاب کرتی ہے، جھوٹ بندے کو برباد کر دیتا ہے، بدزیانتی، جھوٹ جھوٹ جھوٹ، اتنا جو ہے جھوٹ بولا جا رہا ہے، یہ صرف پاکستانی قوم کو جو ہے بے وقوف بنایا گیا ہے۔ کبھی بھی اگر ہمارے جتنے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں نا، ارا برا کنک کرا کرائی کری منت درا عید المکارم فی آفاق نزاع ذکرت وفینا بھی گئی ادرب المسد کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک جب بھی کوئی بڑی بات ہوگی کسی کو نہیں پیش کیا جائے گا، یا رسول اللہ آپ کے برکت سے آپ کے غلاموں کو پیش کیا جائے گا۔ یہ نظام مصطفیٰ ہے کہ حضرت عمر ایک بڑھیا کے جو ہے خیمے میں جا کر ملنے چلے گئے اور پوچھا کہ عمر کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ تو جب اس نے کہا کہ سنا ہے کہ ملک شام گیا ہے، اس کے علاوہ مجھ سے کوئی آپ بات نہ کریں، اس کے بارے میں مجھے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، تو جب کہا کہ خیر ہے، آپ کہتے اتنی ناراض ہیں عمر سے، کہتے جب سے وہ حکمران بنا ہے میرے پاس آیا ہی نہیں ہے، میرے خیمے میں میری خبر لینے نہیں آیا، تو کہتے ان کے جو ہے رونگٹے کھڑے ہو گئے حضرت عمر کے، وہ کہتے واہ عمرا واہ عمرا واہ عمرا۔ جب انہوں نے کہا نا کہ بھئی آپ اتنی پریشان ہیں، آپ کو پتہ ہے کتنی انہوں نے سلطنت کے جو ہے اتنے مربع میل ان کی سلطنت ہے، تو انہوں نے تاریخی بات کی، کہا کہ میرا پیغام جا کر دے دینا پھر عمر کو، اس کو نہیں پتہ تھا کہ یہ حضرت عمر میرے سامنے بیٹھے ہیں۔ بوڑھیا نے کہا کہ عمر کو پھر یہ بھی پیغام دے کے جانا کہ بھئی اتنی سلطنت رکھے جس کا جو ہے نا لوگوں کی خبر گیری کرنے کے لیے آ سکتا ہے۔ سبحان یہ جب بات کہی تو حضرت عمر اس طرح کھڑے ہو گئے، واہ عمرا واہ عمرا واہ عمرا واہ عمر واہ عمر، یہ بڑھیا اتنی بڑی بات کر گئی، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس کو جو ہے گرفتار کر لو یا اس طرح، وہ تو پھر اس طرح کر کے پکڑ کے بیٹھ گئی کہ آپ عمر تھے، میں تو اتنی بڑی سبقات کر دی، کہتے نہیں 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 نہیں، میں آپ کے خیمے کے خبر جو لینے نہیں آیا۔ بات یہ ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو، دین ایک مکمل ہے، دین بھی ساتھ ہے، سیاست بھی ساتھ ہے، پورا نظام بھی، سب کچھ، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی مبارک سیاست فرمائے، حضور کی 10 سال سیاست بھی ہے، خلفائے راشدین کی بھی سیاست ہے، اور جتنے بھی امام جتنے بھی گزرے ہیں نا، امام اعظم ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، کسی نے بھی یہ نہیں لکھا، کسی نے بھی یہ نہیں لکھا کہ دین سیاست سے جدا ہے، نہیں، کسی نے بھی نہیں، کسی کا بھی نہیں لکھا، پوری دنیا کو چیلنج ہے میرا، قرآن پاک سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری غلام تک، انبیاء کا قول لے آؤ، خلفائے راشدین کا قول لے آؤ، تابعین تبع تابعین،
جتنے بھی صحابہ و اہل بیت سے لے کر جتنے بھی غلام ہیں نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انے ماں ماننے والے، صحیح، کوئی بھی آ کے دکھا دے کہ بھئی یہ بات ہے، یہ چیلنج ہے میرے استاد صاحب پیر سید احمد شاہ صاحب بخاری دامت برکاتہ علیہ بہاولپور والے، ان کا یہ چیلنج ہے، پوری دنیا کو چیلنج ہے، کوئی بات یہ لے آئے قرآن سے لے کر کوئی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کوئی بھی بندہ ثابت نہیں کر سکتا۔ انشاءاللہ یہ بات ہے کہ سب کچھ ساتھ ہی ہے، جب تک انشاءاللہ پوری امت کو یہی پیغام ہے کہ عملی طور پر جو ہے نا انشاءاللہ چلیں دین کے ساتھ، پھر انشاءاللہ برکتیں برکتیں بہاریں ہی بہاریں ہوں گی۔ سبحان بے اللہ، عمل دل سبحان ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، دھرتی بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا ہے، عمل ضروری ہے تکمیل آرزو کے لیے ورنہ رنگین خیالات سے کیا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت مہربانی، شکریہ۔ ویڈیو تک کرنے پہ اینڈ اور کل سب کو گرنے پہ اجازت۔ اگر ساری ویڈیو اچھی لگے سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو نال کیسے جلد سکتے۔ بہت بہت شکریہ، ٹائم دیتا بہت مہربانی، شکریہ۔